बड़ा चारों का अस्सलाम वालेकुम मराकश बेजाना माशुमारा वशत कने चूँकि घर में तुरंदी घर में बिंदात बोगा वो मगंदे के तेवू की मुल्क का लोड शेडिंग मजने के साथ या कनक बो गए अमी बड़ा बलूचिस्तान है खासतौर पर सिंधा या मगंदे के सिंध कैपिटल कराची शहर कलाकानी कलाक लोड शेडिंग के सबा मल्लुक तकासर परेशान तो इवदा कराची शहरी इलाका के असना उदा शांसदा बगैरता अजदा कला के लोड शेडिंग कनक बो गए और दो निमका के इलेक्ट्रिक के हस्ती आइए गन्ने के लेन या बिजली ने याद अमी चो ग्रांड को तक कि आम मर्दम इशारा सपोर्ट को एफोर्ड को नकबली से बावजूद मगंदे के इलेक्ट्रिक महलूक का लेन दिया गया नहीं तो अमा दमक के उदा 100% बिलिंग भी या अमा अपार्टमेंट्स के उदा मर्दम जब मैंने दा तो वती बिल्ला मुकमा अदा करना मजने पैमाना या के इलेक्ट्रिक बिल नीम दबली से बावजूद मगंदे के इलेक्ट्रिक के नेमगा महलूक ये बड़ा जंजालानी आम आज कनक बो गए तो वस्तुनि रोचा मदिस्ता के कराची गिश्तरी दमगा के इलेक्ट्रिक के खिलाफा एहतजाज कनक बुता रोडान सरा मल्लुक दरद का टायर रोक कनक बुता मल्लुक के मुतालबा अमी बुता के इलेक्ट्रिक के हस्ते ये अगर लोड शेडिंग का तो लोड शेडिंग के हस्ते शेड्यूल मुताबिक आवे का या अमा लोड शेडिंग के ये जारा जहाँ या एलानिया लोड शेडिंग इशिया की लोड शेडिंग मका चूँकि के इलेक्ट्रिक के मगिंदे के एलानिया लोड शेडिंग 6 घंटा बुढ़त नहीं भले गैर एलानिया लोड शेडिंग के हस्ते तकरीबन अजदा कला का गेशी तो अमी वड़ा मरूची हम बाज़ दमका कराची एहतजाज कनक बुता और दो दिमका कराची बलूच इलाका के हस्ता खासतौर पर बलूचानी मस्तरी आबादी लियारिया मगंदी के कलाकानी कलाक लोड शेडिंग कनक बोगाएँ या महलूक के हस्ते बाज़ें कलाका वदार कान तो के इलेक्ट्रिक महलूक के लेन दिया गा बेसो भी और दो दिमका मगंदी के मरूची हम प्रेस कॉन्फ्रेंस कनक बुता हाफिज़ नईम साहब के आज जमायत इस्लामी मरकज़ी अमीर हैं तो आइए कुछ अमी बुता के 12 जुलाई या महंगाई और के इलेक्ट्रिक के खिलाफा या ये देखे कंपनीज़ के हस्ता डिस्कोज हस्ता बिजली मल्लू का पुजार रहन तो आनी खिलाफा इस्लामाबाद धरना दिया भी तो आइया गोश्त के दुरुस्ता गेश के इलेक्ट्रिक के हस्ते ग्रानी न्यादा या महंगा बिजली जोड़ कर नगाई और मल्लू का अमिंचो लाचार क्या बिजली बिल्ला अदा खुद कर नगाना या लोग मर्दम के हस्ता होती जेवरा या तिला बाकनगा और बिजली बिल अदा करनगा लाचारा दो निमका गैस और पेट्रोल कीमत के हस्ती आम आई तो का इजाफा कनक बुता तो ग्रानी आदि गेश बुआ नहीं और हमें बड़ा लेन के हस्ती आई ने हमें चो गेश कनक बुतगा दो निमका लेन जेंद के हस्ती कलाकानी कलाक दिया नबी बिल वद्दे के माँ ना बिल के तो बिल के हस्ती अम्बा बड़ा दीम दियक भी तो अंचु लगी के तेव की माँ अमुक रोज 24 कलाक मल्लू का लेन दियक बुआ गए तो के इलेक्ट्रिक के जुल्म ज़्यादती के हस्ता कराची मल्लू का को बढ़ जाओ तो मरूची मामी बोंगा पिसरा गपुत्रान करें के इलेक्ट्रिक इंतजामिया निमगा हज़ारा कलदार बिल दीम दियक भी और बिल्लानी अदा करने का बावजूद कैसे लोड शेडिंग कनक बोगाएँ और बाज़ दमगा मल्लू कैसे लोड करने गए कि एलेक्ट्रिक कैसे जोरा किया बंद बिका गपुत्रान बढ़ जाए दरगता लाइन सरा मेगना जमायत इस्लामी सीनियर रहनुमा मुस्लिम परवेज़ साहब मरदारी कनक आए चूँकि अमुक दौरा में दिस्ता के जमायत इस्लामिया के इलेक्ट्रिक के जोरा की या के इलेक्ट्रिक निमगा मसने के साथ या बिल दीम दिया गया गैर एलानिया लोड शेडिंग के खिलाफा या एहतजाज को था हाफिज़ नईम साहब के वद्दा मरकज़ी अमीर हैं और कराची अमीर बुताई सरबराही जमायत इस्लामी इधर सीनियर रहनुमा के मुद्दाम अमी वड़ा ती आवाज़ चेस को था तो मुस्लिम परवेज़ साहब को हवाला गेशिंग का पुत्रान में अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि। बहुत शुक्रिया मुस्लिम परवेज़ साहब आप हमारे प्रोग्राम में शरीक है। सर हम बात कर रहे हैं बिजली की लोड शेडिंग के हवाले से। कराची चूँकि मुल्क का सबसे बड़ा शहर है, तजारती अब इनको कहा जाता है, वहाँ जो है बिजली ना होने के बराबर है। जो मरकज़ी मार्केट्स हैं या जो बड़े बड़े मार्केट्स हैं वहाँ बिजली नहीं होती है। जो कमर्शियल के अलावा जो रिहायशी इलाके हैं वहाँ भी बिजली ना होने के बराबर है। तो बुनियादी तौर पर जो बिजली यहाँ डिस्ट्रीब्यूट करता है के इलेक्ट्रिक, आप लोगों ने अभी उसके खिलाफ काफ़ी स्ट्रगल किया, एहतजाज किया, हड़ताल किया। अभी भी जो हाफिज़ नईम साहब ने कहा कि बिजली जो है सबसे ज़्यादा के इलेक्ट्रिक महंगा बना रहा है, लेकिन लोगों तक ये बिजली पहुँच नहीं रहा है। जब माहाना बिल आता है तो वो हज़ारों में है। तो आप क्या समझते हैं कि ज़्यादतियाँ जो हैं क्यों हो रही हैं और हुकूमत या जो कंपनीज़ हैं दूसरे या जो उनका इदारा है और नेपरा वो भी इसके सामने इस तरह बेबस है, क्यों? अच्छा, इसमें दो मुख्तलिफ बातें हैं और इसको हमें समझने की ज़रूरत है। मेरा ख्याल है दूसरी बात मैं पहले कर लूँ और वो ये है कि आज अभी इस वक्त रामस्वामी वाली साइट पर एहतजाज चल रहा है और बड़ा शदीद एहतजाज चल रहा है, जिसमें रिपोर्ट जो है चैनल की ये भी है कि वहाँ पर फायरिंग भी हो रही है आमने सामने।
یعنی امن و امان کا مسئلہ دانستہ پیدا کیا جا رہا ہے، اور یہ غیر یقینی صورتحال اور ایک کمزور کرنے کی پاکستان کو اور شہر کراچی کو ہم اس طرف جا رہے ہیں۔ یہ لوگ کون منصوبہ بندی کر رہے ہیں، اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے، اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اچھا، پھر یہ ایک بات چل پڑی ہے کہ پہلی تاریخ سے جو ہے وہ سوشل میڈیا اس پر بہت ایکٹیو ہے کہ بھرپور احتجاج کیا جائے گا، پورے ملک میں احتجاج کیا جائے گا۔ یعنی یہ احتجاج جو ہے آہستہ آہستہ بڑھتا چلا جا رہا ہے پورے ملک میں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ انارکی کی طرف جا رہے ہیں، اور اس سے کون فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، کس کا مقصد اس سے پورا ہوگا، ایک بات تو یہ ہو گئی۔ دوسری بات جو ہے، اس کو میں ساتھ ساتھ لیتا رہوں گا، دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ KESC جب تھی تو اس کو بہت کم سبسیڈائز کیا جاتا تھا، پرسنٹیج وائز بھی اور ٹوٹل اماؤنٹ وائز بھی، لیکن اس وقت جو ہے KE کو بھرپور طریقے سے سبسیڈائز بھی کیا جا رہا ہے، یعنی حکومت جو ہے بلینز میں اس کو جو ہے وہ فیڈ کر رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ان کے منافع جو ہے بے تحاشا ہو رہا ہے۔ اس میں وہ یہ ہے کہ پہلے تو ایک فرم کو جو ہے وہ دے دیا گیا، یہ بھی پوری منصوبہ بندی کے ساتھ، ورنہ KESC میں کیا برائی تھی، وہ تو پوری کراچی کو فیڈ کرتے تھے۔ اس کے بعد جو ہے پھر ان کے ساتھ یہ کیا گیا کہ ان کو نہ صرف یہ کہ وہ احتجاج ان کے ساتھ جاری رہا جو پچھلے ہم 9-10 سال سے مسلسل کر رہے ہیں، اس کے ساتھ یہ ہوا کہ ان کو دوبارہ رینیو کر دیا ان کا لائسنس مزید 20 سال کے لیے، جو رپورٹس ہیں ہمارے پاس۔ تو اب اس کو کون دیکھے گا، کون کرے گا، جبکہ اس وقت جو کہا جاتا تھا ابراج گروپ کے جو مالک تھے نقوی صاحب یا اس کے کرتا دھرتا تھے یا CEO تھے، وہ تو جیل میں پڑے ہوئے ہیں۔ تو اس کو چلا کون رہا ہے؟ تو پتہ یہ چلتا ہے کہ یہاں پر اس کے بہت سارے لوگ ہیں جو اس میں مفاد حاصل کرتے ہیں اور مسلسل مفاد حاصل کر رہے ہیں۔ ان کے اپنے لوگ جو ہے وہاں پر موجود بھی ہیں جو ہیوی سیلریز پر ہیں، اور وہ لوگ بھی ہیں جو ان سے اپنے لیے مالی منافعت جو ہے حاصل کرتے ہیں، یہاں بھی اور ملک سے باہر بھی۔ یہ دو مختلف قسم کی چیزیں، ایک تو یہ کہ ملک کو انسٹیبل کرنے کی جو ہے وہ طریقہ اختیار کیا جائے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس سے اپنی مالی منفعت حاصل کی جائے۔ یہ دونوں چیزیں جو ہے ساتھ ساتھ چل رہی ہیں۔ اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ہمارے ملک کے دشمن جو ہیں وہ کون لوگ ہیں، یہ مالی لحاظ سے بھی کھوکھلا کر رہے ہیں اور مادی لحاظ سے بھی، اور عوام کو غم و غصہ جو ہے دے رہے ہیں، اور عوام کے پاس بجلی جو ہے نہ ہونے کے برابر ہے۔ پچھلا جو ہے وہاں پر وہ کہتے ہیں کہ جی IPP اس کے ساتھ ہم نے جو ہے بہت سارا دیا، اور ان کو جو ہے یعنی اگر گنجائش دیکھی جائے تو جتنی ہماری کنزمپشن ہے اس سے زیادہ ہماری پروڈکشن کی اویلیبلٹی ہے، لیکن اس کو پروڈیوس اس لیے نہیں کر سکتے ہم کہ اس کے لیے جو ہے ہمارے پاس سسٹم ناکارہ ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کون پلانرز ہیں جو اتنے ناکارہ سسٹم کو جو ہے وہ لے کر چلتے ہیں، اور جن کے پاس اتنی دماغ نہیں ہے کہ وہ یہ دیکھ سکیں کہ اس کا جو ہے مستقبل میں کیا حل ہوگا۔ اندھا دھن کام کرتے ہیں اپنی کمیشنوں کے لیے، اپنے بھتوں کے لیے، اپنی کمائی کے لیے، اور ایک چیز کو جو ہے وہ ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن دانستہ اس کو خراب کرتے ہیں، اور عوام کو یہ دکھاتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے بہت محنت کر رہے ہیں۔ لیکن یہ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اس وقت جو بجلی کی کمی ہے اس پورے ملک میں، اس لیے کہ ہمارے پاس ٹرانسمیشن کی جو ہے وہ پوری نہیں ہوتی ہے۔ وہاں بھی IPPs کے ساتھ اگر ہم دیکھیں تو وہاں حال یہ ہے کہ ان کو بغیر بجلی پروڈیوس کرے پورے پیسے دیے جاتے ہیں جو ان کے ساتھ معاہدے ہیں۔ وہ معاہدے کون لوگ ہیں؟ بظاہر تو وہ باہر کے لوگ تھے، لیکن اس کو جب غور سے دیکھا جائے تو پتہ چلتا ہے ان کے اصل مالکان جو ہے وہ اسی ملک میں موجود ہیں، جو مفت میں بیٹھ کے بلینز آف ڈالر جو ہے وہ کما رہے ہیں۔ تو یہ ایک بڑا عجیب چکر ہے جو یہاں پر چلایا گیا ہے۔ پہلے اسی ملک میں اسی لابی نے یا اسی بیوروکریسی نے تمام چیزوں کو نیشنلائز کیا، اس کو تباہ کیا، برباد کیا۔ ملک جو اس وقت ہمارا ترقی پر تھا اس کو ستیہ ناش کر دیا۔ یعنی اگر میں یہ بات کروں آپ سے کہ 70 میں ہمارا ملک جو ہے ہمارے اس پورے سیکٹر میں، مڈل ایسٹ ہو، فار ایسٹ ہو، ہم بہت آگے تھے، بہت آگے تھے ہم لوگ، سوائے جاپان کے، باقی ہر جگہ جو ہے ہم آگے تھے، اور وہیں سے نیشنلائز کر کے جو ہے اس کا ستیہ ناش کیا گیا۔ ان کے کسی کے خلاف کوئی ہم نے ایکشن نہیں لیا، پھر اس کو ڈی نیشنلائز کر رہے ہیں، پھر کہہ رہے ہیں کہ چیزیں ناکارہ ہو گئی ہیں، پھر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ چیزیں خراب ہو گئی ہیں، پھر ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو پرائیویٹائز کیا جائے۔ پرائیویٹائز کا بھی حال یہ ہے کہ اگر ہم دیکھیں تو UBL کے بارے میں یہ بات معلوم ہوئی
کہ 12 ارب میں ان کو دے دیا جبکہ اس کی جائیدادیں اس سے زیادہ تھیں. اسی طریقے سے ایچ پی ایل کے بارے میں معلوم ہوا کہ 22 ارب میں اس کو دے دیا گیا جبکہ اس کی جائیدادیں تو اس سے کئی گنا زیادہ تھیں, اور وہ پہلے سال سے منافع کر رہے ہیں, سرکاری کھاتے میں وہ جو ہے وہ نقصان کر رہے تھے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے, پھر وہی بات آتی ہے کہ وہ کون لوگ تھے جنہوں نے نیشنلائز کیا تھا. صرف ایک پولیٹیکل اس پر نہ جائیں کہ جی فلانے حساب سے انہوں نے نیشنلائز کر لیا تھا, نہیں, کسی ایک فرد کا اس میں نہیں ہے. وہ بیوروکریسی ہوتی ہے, وہ ٹیکنوکریسی ہوتی ہے جو پولیٹیکل لوگوں کو مس گائیڈ کرتی ہے. ان کے سامنے منصوبے اس طرح سے پیش کیے جاتے ہیں جیسے K4 کا منصوبہ ہے, جعل سازی کے ذریعے سے پورے اس کے جو ہے 24 ارب روپے کھا گئے, اور وہ منصوبہ بھی وہیں کا وہیں ہے جو پچھلے اس میں تھا K4 کا. K4 ابھی وہیں کا وہیں ہے, اور K4 بنتا کہیں نظر نہیں آ رہا, بظاہر تو بہت سارا ہو رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے ہونا یہ چاہیے کہ تمام انویسٹیگیشن ہو, اور وہ جتنے بھی قسم کے غلط لوگ ہیں ان سب کو اگر مر گئے ہیں تو ہونا چاہیے ان کی لاشوں پر جو ہے نا ان کے ساتھ جو ہے نکال کے وہاں پر ان کو پھانسیاں دی جانی چاہیے, جبکہ ابھی وہاں پر لاشیں موجود نہیں, کہ ہڈیاں بھی شاید نہ ملیں, لیکن کچھ نہ کچھ کرنے کی ضرورت ہے. کل پرسوں سے سوشل میڈیا پر ایک صاحب جو ہے وہ اکسا رہے ہیں کہ کھڑے ہو جائیں, مار دیں, قتل کر دیں, جلا دیں, اس کو گھیراؤ کر لیں, دفتر توڑ دیں. یہ اس وقت عوام جو ہے وہ پوری طریقے سے چارج ہے, اور صرف اس وقت جو ہے آگ لگانے کی ضرورت ہے. ملک تباہ ہو رہا ہے, اس سے نقصان ہو رہا ہے پورے ملک کا, اکنامی تباہ ہو رہی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, چونکہ عوام تو احتجاج کر رہی ہے لیکن احتجاج کا بھی کوئی اثر جو ہے نظر نہیں آ رہا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ کشمیر میں جو ہے بجلی کے جو بلوں کے خلاف احتجاج ہوا, وہاں پی یونٹ 3 روپے کر دیا گیا. تو کراچی میں احتجاج ہوتا ہے لیکن اس پیمانے پہ نہیں ہوتا ہے, یا کہ الیکٹرک کی طرف سے, چونکہ سندھ حکومت بھی ایک حد تک ذمہ دار ہے, وہاں تک نہیں جاتے ہیں. تو آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ عوام کو مزید جو ہے منظم اور آرگنائزڈ ہونے کی ضرورت ہے؟ بالکل, عوام کو تو منظم ہونے کی ضرورت ہے, لیکن اس تنظیم میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کہیں بھی جو ہے وہ کسی بھی غلط چیز کو شامل نہیں ہونا چاہیے, کسی افراتفری کو شامل نہیں ہونا چاہیے, کسی آگ لگاؤ جلاؤ گھیراؤ کو شامل نہیں ہونا چاہیے, کسی فائرنگ جو ہے یا اور کوئی توڑ پھوڑ جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے, جو اس وقت میں نے ابھی آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ رام سوامی میں ہو رہی ہے. عوام کو منظم ہو, پورا من احتجاج کریں, اس کے بے شمار طریقے ہیں, ان طریقوں کو اختیار کیا جائے اور اس کے ذریعے سے جو ہے نا یہ ان کو. لیکن پھر بات وہیں آتی ہے کہ کئی کے جو سپورٹر ہیں, کئی کی جو کرتا دھرتا ہیں, کئی سے جو مالی منافعات حاصل کر رہے ہیں, وہ سارے کے سارے ان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور وہ سارے ہمارے پاکستانی ہیں. کشمیر کا ایشو ایک بالکل الگ ہے, وہ معاملہ ہی الگ ہے کشمیر کا تو, لیکن یہاں پر کسی بھی شہر میں اچھا خاصا جلاؤ گھیراؤ بھی ہوا ہے, اچھا خاصا احتجاج بھی ہوا ہے, پورے شہر نے احتجاج کیا ہے, لیکن جب اس کے پیچھے سے سپورٹر جو ہے وہ پوری طرح موجود ہو, انتظامیہ بھی ان کے ساتھ ہو, عدلیہ بھی ان کے ساتھ ہو, کیمرہ بھی ان کے ساتھ ہو, نیپرا بھی ان کے ساتھ ہو, تو یہ ساری چیزیں جب مل کر ان کا ساتھ دیں گے, اور اپنے اپنے ذاتی مفاد کے لیے, اپنے اپنے بھتوں کے لیے, اپنی اپنی جیبیں گرم کرنے کے لیے, بیرونی ممالک کے دوروں کے لیے, بیرونی ممالک میں جو ہے وہ اپنے بینک بیلنس بڑھانے کے لیے, تو پھر کوئی چیز جو ہے وہ عوام کے آڑے جو ہے وہ کتنا ہی آ جائے وہ بالکل اس کو وہ فلفل کرتے رہیں گے. لیکن اگر عوام سنائی اس وقت تک نہیں ہوگی جب تک پوری طریقے سے, جیسے آپ نے فرمایا, منظم ہو کر احتجاج نہ کریں. لیکن احتجاج کا طریقہ کار جو ہے وہ انتہائی پرامن ہونا چاہیے. اگر اس پہ ذرا بھی تشدد ہوا تو دشمن تو یہ چاہتا ہی ہے کہ یہاں پر انارکی پھیلے, اور یہاں پر جو ہے وہ ایک عجیب و غریب قسم کا جو ہے طوفان بدتمیزی برپا ہو, جس کے نتیجے میں ملک کی صنعتیں بھی تباہ ہوں, ملک کی معیشت بھی تباہ ہو, اور ایک ایسی قتل و غارت گری اور ایک ایسی خونی طرف جو ہے ہم چل پڑے کہ جس کو پھر بچانا جو ہے اور جس سے بچنا جو ہے وہ بہت مشکل ہو جائے. تو لیکن مصطفی پرویز صاحب, جو ہم اگر سندھ کی بات کریں یا خصوصاً کراچی شہر کی, تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت جو سندھ پیپلز پارٹی ہے انہوں نے 3 ٹینیور جو ہیں اور مسلسل انہوں نے کمپلیٹ کیا ہے, اس کا 4تھا ٹینیور چل رہا ہے. اس کے علاوہ جو MQM ہے اس کو بھی ایک مینڈیٹ ملا ہے قومی اور صوبہ اسمبلی میں, تو یہ مینڈیٹ کیسے ملا ہے وہ الگ ڈیبیٹ ہے, لیکن ان کی ذمہ داری بنتی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ دونوں جماعتیں جو ہیں اس کا کوئی خاص رول نہیں ہے کہ الیکٹرک کے خلاف, یا جو بجلی کے باری برکم بلز ہیں, یا غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ہے 18-16 گھنٹے کی, یہ دونوں جماعتیں جو ہیں وہ کردار ادا نہیں کر رہی ہیں جن کو ادا کرنا چاہیے, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ عوامی نمائندے ہم ہیں, ہمیں جو ہے ایک مینڈیٹ ملا ہے عوام کی طرف سے.
अच्छा देखिए, इसमें ये जमातें तो बहुत भरपूर किरदार अदा कर रही हैं, ये तो मैंने अपनी गुफ्तगू में कहा है। ये पूरी पूरी मुनफियत हासिल कर रही हैं उनसे, उनके ही साथी और उनके ही लोग बहुत भारी भारी तनख्वाहों पर वहाँ मुलाजिम हैं और वहीं से उनको बैरूनी ममालिक में मुनफियत भी पहुंचाते हैं। ये तो बहुत अरसे से बात आश्कार हो चुकी है कि इन दोनों जमातों के लोग ही सब कुछ कर रहे हैं वहां पर। उसके अलावा भी कुछ लोग होंगे यकीनन, लेकिन ये दोनों जमातें तो भरपूर तरीके से उनसे फायदा उठा रही हैं। तो ये क्यों उनके खिलाफ जाएंगी, क्यों उनके खिलाफ बात करेंगी? ये तो मुमकिन नहीं है। आपने इसकी तरफ इशारा किया, मैं समझता हूँ कि आपने बिल्कुल दुरुस्त इशारा किया है कि यही तो लोग हैं जो उसको खराबी की तरफ ले जा रहे हैं और पूरे अवाम से सिर्फ जबानी बात तो कर लेते हैं और हम लोग समझते हैं कि साथ ही हमारे हमदर्द हैं, लेकिन वो अमलन जो है उससे पूरा अपना जो है वो हिस्सा वसूल रहे हैं। आप बताइए, देखिए कि क्या किया उन्होंने, कोई ऐसा कानून साजी की है? ये अभी जो उनको लाइसेंस रिन्यू कर दिया है तो किस बुनियाद पर रिन्यू किया है? ऐसा नहीं करना चाहिए था ना, क्यों कर दिया गया? इन्होंने कहीं पर मुखालफत की है? जब उसको लाइसेंस रिन्यू हो रहा था असेंबली में कोई आवाज उठाई है किसी ने? कहीं नेपरा में जाकर बात की है? अगर नेपरा में केस चलता है तो सिवाय जमात इस्लामी की नुमाइंदगी के कोई नुमाइंदगी होती है वहां पर किसी सियासी पार्टी? कोई नहीं करता नुमाइंदगी वहां पर। जमात इस्लामी वाहिद जमात है, सियासी पार्टी है जो इन सब बुराइयों के खिलाफ एहतजाज करती है और लड़ती है और चलती है, और वो किसी भी नौइयत का हो। उसके अलावा तो कोई पार्टी जो है वो एहतजाज नहीं करती, खामोशी से अपना भत्ता और अपना हिस्सा वसूल करते और बैठ जाते। कहीं मौका लगा तो जबानी एक तकरीर कर दी, एक बयान दे दिया, टीवी पर उस बयान को चलवा दिया और उसके बाद कहानी खत्म। लेकिन मुस्लिम परवेज साहब, चूँकि आप अभी जो हैं इस फील्ड में काफ़ी जो है तजुर्बा रखते हैं या एक्सपर्टीज़ है आपकी, लेकिन हम ये भी देखते हैं कि कराची के जिन इलाकों में वहाँ लोड शेडिंग नहीं होती या वहाँ जो है जिन इलाकों को इस्तिस्ना हासिल है लोड शेडिंग पे, तो जो बिल आता है बिल बिल्कुल सेम है। जहाँ 24 घंटे बिजली है वहाँ भी इतनी बिल आता है, फिर दूसरी जगहों पे जब सिर्फ 8 घंटे बिजली दी जाती है, 7 घंटे, तो बिल्स में फ़र्क नहीं है। जहाँ बिजली नहीं होती तो फिर यूनिट कैसे बढ़ जाते हैं? आप नहीं समझते कि इस पर भी एक मैकेनिज़्म होनी चाहिए? भाई जरूर मैकेनिज्म होनी चाहिए। अब आपने इतनी बात कर ली तो मैं अपनी जाती बात कर देता हूँ। इस महीने मैंने अपने घर का जो छोटा सा घर है उसका 1 लाख का बिल भरा है। अपने जाती घर का मेरे पास बिल मौजूद है, भरा हुआ बिल मौजूद है मेरे पास, जो मैंने 28 तारीख को जमा कराया। इसके 28 तारीख लास्ट डेट। तो ये तो पूरी बदमाशी के साथ चीजें हो रही हैं। मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ मुसलसल कि ये प्लानिंग के साथ सब कुछ हो रहा है और जा बजा ये कुंडे भी लगाए जाते हैं। अगर किसी को ये देते हैं बिजली एक किसी इलाके में तो उसका जो पूरी आबादी पर डिस्ट्रीब्यूट करके उसको जो चार्ज करते हैं उस आबादी का क्या कसूर होता है? कुंडा ये डालते हैं कई वाले। आइए मैं जो है इनको ही दावा करता हूँ और इनको रोजाना के हिसाब से मैं 20 सैकड़ों कुंडे डले हुए दिखा देता हूँ जो ये लोग खुद डाल के जाते हैं। इस वक्त जो है कोई दूसरा नहीं डाल सकता कुंडा, इसलिए कि ये तो पूरे बदमाश बने हुए हैं ना जी। ये तो खुद टेररिस्ट हैं, यानी हर दो मानों में टेररिस्ट हैं। ये इक़्तिसादी टेररिस्ट भी हैं और ये जो है ये हर किस्म के जो आप कह सकते हैं बदमाशी के, बेईमानी के, चीटिंग के, फ्रॉड के, वो भी टेररिस्ट हैं। तो असल तो हमारे मुल्क को इक़्तिसादी तौर पर तबाह करने में इस जैसे हजारों का हाथ है। तो ये जगह जगह कुंडे डालते हैं, उनसे प्राइवेटली पैसे लेते हैं जो जाकर वहां जमा भी कराते हैं और उसका बाकायदा बिल भी इशू कर देते हैं और उस बिल की कहीं पर कोई जो है जमा तफरीक नहीं होती और उसके नतीजे में उस पूरी आबादी को और इलाके को जो है वो बिल डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, उसके अपने चार्जेस पूरे ये ले लेते हैं। यदि इतनी हमने जो है सप्लाई की है, खुद इन्होंने अपनी प्रोडक्शन वादे के मुताबिक नहीं की है और जो इनको पीछे से नेशनल ग्रिड से मिलती है उसमें से भी ये जो है ये इस तरीके से खा जाते हैं पैसे, लाइन लॉसेस के नाम पर खा जाते हैं, दीगर चीजों से खा जाते हैं। ये तो असल में जब तक कोई भी, मैंने आपसे अर्ज किया था कि हमारी अदलिया, हमारी एस्टेब्लिशमेंट, हमारी ब्यूरोक्रेसी, हमारी टेक्नोक्रेसी, ये सारे के सारे लोग दयानतदारी से इस मसले को हल करने के लिए खड़े नहीं होंगे और नहीं समझेंगे कि मुल्क से वफादार हैं और वफादारी का ये तकाजा है कि ये सारी चीजें हल की जाए, उस वक्त तक ये मुमकिन नहीं है कि कोई चीज हल हो जाए। और अगर कोई ये समझता है कि किसी एहतजाज के नतीजे में ये हल हो जाएंगे तो उसकी खाम ख्याली है। इसलिए कि जितने ठीक बेईमान बदमाश चोर जो है वो इख्तिदार पर मौजूद है और इख्तिदार में सिर्फ सियासी लोगों को नहीं कहता, ये
سارے مل کر ملی بھگت کے ذریعے سے ایک لوٹ مار اور ایک دہشت گردی اور انارکی پیدا کرنا چاہتے ہیں، خود سے چاہتے ہیں. یہ ہمارے ملک کے دشمن ہیں سارے کے سارے. بظاہر جو ہے وہ امن و امان کے حامی ہیں، بظاہر جو ہے وہ حکومتوں میں ہیں، بظاہر وہ بیوروکریٹ ہیں، بظاہر وہ ٹیکنوکریٹ ہیں، بظاہر وہ اسٹیبلشمنٹ ہیں، لیکن میں اب بہت واضح اور دو ٹوک آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں کہ یہ سارے کے سارے ہمارے ملک دشمن ہیں. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ مسلم پرویز صاحب، ہم ٹائم نکالا ہم پروگرام میں شریک رہے. مردار چارکاں جماعت اسلامی سینئر رہنما مسلم پرویز صاحب کے آوت الیکٹریکل انجینئر ہی چونکہ آئی وشک ہمیشہ کہ الیکٹرک آئیے مگندے کے اما ایگریمنٹ کے بتا گیش کنک بتا یہ مزید 2045 دا آئیے ایگریمنٹ تو کا توسیع کنک بتا دو مگا کہ الیکٹرک کے ہستے ہیں آئیے ایگریمنٹ قائم کنک بتا مسلم پرویز صاحب گوشگائیں کہ آئیے اما سربراہ کے ہستے سی جیلا ہیں دو مگا آج دا موجود ہیں چونکہ زانا کو نوام بلے بنیادی طور ارکز زاں کے کہاں اما جماعت کے ہستے ہیں گوشت کے بعض سالاں سندھ برسر اقتدار ہیں تو دومنی مگا کراچی ہے مینڈیٹ دعویٰ کا نہ بلے آہنی چھوڑیں کرداری نیستیں چونکہ کراچی مگندے کے اشت کلاکا یا 6 کلاکا بجلی دیگ بھی اور اجدہ کلاکا یا 20 کلاکا مگندے کے بعض جگہ لوڈ شیڈنگ کنک بوگا ملوک بعض جاتا مگا احتجاج کنگائیں اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے سبا ملوک ترندیں گرما مگندے کے بدالی شکار ملیشیا باوجود چھوڑیں کردار جماعت کے ہستیں ادا کنگانا. مردار چاروں کا بریک ضرور بریک اپ پتاش میں عزمتہ ساڑی بھی گیشن کا پتران کریں.